ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يلهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما. آیت نمبر 77 سورۃ الکہف کا انالیسس گرامٹیکل جاری ہے الحمدللہ. آیت نمبر 76 تک ہم پہنچے تھے اور ہم موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا وہ قصہ پڑھ رہے ہیں جو موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات خضر علیہ السلام سے ہوئی ہے اور وہ سفر پہ چلے ہیں ساتھ. تو دو واقعے جو ہیں وہ ہو چکے ہیں، ایک کشتی والا اور ایک لڑکے والا. اب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اگر میں آپ سے کوئی سوال کروں تو آپ مجھے ساتھ نہ رکھیے گا. اور اب یہ تیسرا واقعہ ہے جو ہوا جب وہ ایک بستی میں پہنچے ہیں. آیت نمبر 77. جی جناب، کون شروع کر رہا ہے؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب علیکم، کیسے ہیں؟ خیریت سر؟ جی الحمدللہ. تھوڑی سی تیاری کی ہے میں نے دو آیت کی، تو وہ میں کر لیتا ہوں. فن طلاقہ میں صرف جی فا جو ہے، جی فا کو سر ہم یا استنافی لے لیں گے. صحیح، استنافی لے سکتے ہیں، عطف بھی لے سکتے ہیں، پیچھے بات چل رہی ہے. ان طلقہ جو ہے سر یہ فعل ماضی مثنی مذکر غائب کا صیغہ ہے، اور اس کا روٹ لیٹر ہے طا لام اور قاف. باب انفعال سے ہے انطلقہ ینطلقو، انطلقہ انطلقا، یہ مثنی کا صیغہ ہو گیا، فائل ہو گیا ہما. صحیح، فائل ہما ہو گیا. پچھلی دو بار بھی آیتوں میں آ چکا ہے فن طلقہ. جی صحیح. حتیٰ جو یہ حرف جارہ ہے، حتیٰ حرف جارہ ہے، حرف غایہ ہے. صحیح ہے، یہ پچھلی دو آیتوں میں بھی آ چکا ہے. جی ابتدائیہ کے طور پہ بھی ہم اس کو لے سکتے ہیں. صحیح. اذا جو ہے یہ ظرفیہ ظرف ہے لیکن شرط کے طور پہ بھی آتا ہے، ظرفیہ شرطیہ، اس کو لے لیں گے ہم یہاں پہ. صحیح، اذا جو ہے یہ ظرف ہے اور اس میں شرط کا معنی موجود ہوتا ہے تو اس کو ظرفیہ شرطیہ کہہ دیتے ہیں. صحیح. عطایا جو ہے یہ فعل ماضی، یہ بھی مثنی کا صیغہ ہے. صحیح. اور حمزہ تا کا مادہ ہے باب دا سے عطایا یا تیو سے عطایا. صحیح، عطایا سے عطایا مثنی کا صیغہ ہو گیا. جی. ماضی جی. اس کا بھی ہوما. تو اب دو، یہ خضر علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام، ہوما ٹھیک ہے جی، فائل عطایا. صحیح. آگے اہل قریتی جو ہے یہ مضاف مضاف الیہ ہو کے یہ مفعول بن جائیں گے فعل عطایا کے لیے. صحیح، حالت نصب میں ہے تو مضاف جو ہے حالت نصب میں مفعول ہونے کی وجہ سے ہے.
ٹھیک ہے جی. اہل قریتن بستی والوں پر وہ پہنچے, ٹھیک ہے جی, تو یہ مفعول ہو گیا اتایا کا. اچھا اب جو ادا, ہاں جی, ادا کے ساتھ ملا لیجیے تو یہ شرط شرط ہو جائے گی, اتایا اہل اہل قریتی, اس کو شرط لے لیں گے جملہ فعلیہ بنا کر. ہاں استطعما اہلہا کو بھی ملا لیجیے. ٹھیک ہے, استطعما جو ہے یہ بھی سر مثنیٰ کا صیغہ ہے, صحیح. اور اس کا روٹ لیٹر ہے طا عین اور میم, باب استفعال سے ہے. استطعما یستطعمو سے استطعما مثنیٰ کا صیغہ بن جائے گا. یہ دیکھیں یہ جو کھانا ہوتا ہے نا, طا عین اور میم, کھانا طعام, کھانا کھانا, صحیح ہے جی. تو اس سے باب استفعال سے آئے, باب استفعال سے جب آتا ہے تو پھر اس میں مانگنے کا مفہوم ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو استطعما یستطعمو, استطعما مثنیٰ کا صیغہ ہے, تو یعنی ان دونوں نے کھانا مانگا, صحیح جی, استطعما کھانا مانگنا. تو یہ ہو گیا فعل ماضی باب استفعال سے, اور اس کا فاعل بھی ہے ہما, ان دونوں نے مانگا, صحیح ہے جی, انہوں نے کھانا مانگا, صحیح ہے جی, انہوں نے مانگا نہیں, انہوں نے کھانا مانگا, صحیح, انہوں نے کھانا مانگا جی. اہلہا یہ پھر دوبارہ مضاف مضاف الیہ کا کمبینیشن ہے, اور یہاں پہ یہ بھی مفعول بن رہا ہے فعل استطعما کے لیے, صحیح. یہ اہلہا جو ہے یہ جیسے اہلہ قریتن ہے ویسے اہلہا, اب قریتن کی جگہ جو ہے وہ ضمیر آ گئی ہے, تو یہ بھی مضاف مضاف الیہ کا کمبینیشن ہو کے مفعول ہو گیا استطعما کے لیے, ٹھیک ہے جی, مفعول بھی استطعما کا. اچھا اب یہ جو ہے نا وہ اتایا, یہاں سے جو ہے نا اتایا اہل قریتن, یہ جو ہے وہ ادا کے لیے آپ شرط بنا سکتے ہیں, اتایا اہل قریتن جملہ فعلیہ ہو کر, اور استطعما جو ہے یہ جواب شرط ہو جائے گا, ٹھیک ہے جی, ادا کے لیے. اب یہاں تک ترجمہ کر لیجئے, جملہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. بس وہ دونوں چل دیے یہاں تک کہ جب وہ دونوں آئے ایک بستی والوں کے پاس, تو ان دونوں نے کھانا مانگا اس کے رہنے والوں سے, صحیح, ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. اب آگے چلیے, فا, آگے فا جو ہے اس کو عطف لے لیتے ہیں, اس کو عطف لے لیں, بالکل ٹھیک ہے. اباؤ سر یہ مجھے سمجھ نہیں آیا, یہ تھوڑا سا بتا دیجیے آپ. ہاں دیکھیں, انکار کرنا, ٹھیک ہے, تو اس کے لیے مادہ کیا آتا ہے انکار کرنے کے لیے, ابا, ہم نے پڑھا ہے نا, ابا واستکبر, ابلیس نے جو کیا تھا, صحیح جی, تو وہ, ہاں جی, وہی اس کا مادہ ہے, اور اس کو جو ہے آپ اگر سر حمزہ با یا مادہ ہے سر, یس, حمزہ با اور یا جو ہے اس کا مادہ ہو جائے گا, صحیح ہے, تو ملا نہیں وہ حمزہ با اور یا اس کا مادہ ہے, اور ثلاثی مجرد سے ہی آئے گا, ٹھیک ہے, ابا یا یعبیو, ابا یا یعبیو, باب خاص ہے, ٹھیک ہے جی, تو ابا ہو جائے گا اس کا پہلا صیغہ, صحیح ہے, ابا یا دوسرا صیغہ, اور ابو تیسرا صیغہ, صحیح ہو گیا جی, ماضی کا جمع کا صیغہ, بیسیکلی ابا ابا یو بنے گا نا, ابا یو, تو اس میں جو دو حروف اللہ جمع ہو گئے تو ایک جو ہے وہ گر جائے گا, اور ہمیشہ ہمیں پتا ہے کہ صیغے کا سروائیو کرتا ہے, واضح, ہاں جی, تو اباؤ جو ہے یہ ہو گیا ماضی جمع مذکر غائب, اور اس کا فاعل ہے ہم, یعنی وہ بستی والوں کی طرف جا رہا ہے, ہم, فاباؤ ان سب نے انکار کر دیا, ہاں جی, کس چیز کے لیے انکار کر دیا, ہاں جی, آگے چلیے, ان جو ہے یہ سر مصدریہ لے لیں گے اس کو, صحیح, ان مصدریہ. اچھا اب یہ جو ترکیب ہے نا, ان پورے, اب یہ جو قصہ آگے چل رہا ہے نا, اور جو حضرت علیہ السلام بتائیں گے تاویل ان تمام باتوں کی جو واقعات ہوئے ہیں, اس میں یہ ترکیب بہت آئے گی, ان مصدریہ والی آگے مل کر جملہ فعلیہ کے ساتھ, صحیح ہے جی, مصدر معول بن کر پورا مفعول بنے گا, یہ ترکیب بہت دفعہ آئے گی, تو سب ساتھی تھوڑا توجہ سے دیکھیے جی. منور صاحب ان جو ہے وہ ہو گیا مزدریہ, یو دئیے فوہما, یو دئیے فو جو ہے, ہاں, یو دئیے فوہما, فعل مدارے واحد مذکر غائب ہے, واحد نہیں جمع ہے, جمع ہے سر یہ, ہاں جی, یو دئیے فو ہے نا, یو دئیے فونا سے ہوا ہے,
ठीक है जी, आप इसका मादा बताइए फिर हम बनाते हैं। मादा है सर इसका दौद या और फा, बाब तफील से है। दयाफत होती है ना, करेक्ट, दयाफत यानी मेहमान नवाजी करना, ठीक है जी। हम उर्दू में यूज करते हैं ना दयाफत, वही है तफील से। दयाफा युदयिफु, तो युदयिफु से हो गया युदयिफूना, यानी युदयिफूना का तर्जुमा क्या हो जाएगा कि वो सब उन सब ने मेहमान, वो सब मेहमान नवाजी करते हैं, करेंगे। सर अब युदयिफूना जो है उस पर अन आ गया तो अन क्या करेगा, उसको नसब दे देगा, तो मुदारे मंसूब उसका नून हो गया ड्रॉप, तो युदयी फू हो गया, तो और इनका जो फाइल हो गया वो हो गया हुम, ठीक है जी, वही बस्ती वाले जो है। और हुमा जो है ये वो दोनों यानी मूसा अलैहिस्सलाम और खज़र अलैहिस्सलाम, ये मफूल भी हो गया, ठीक है जी। तो अब इसका तर्जुमा अगर करें तो आई युदयी फूमा, अब इसको जो है ना हम वो अन मजदरिया और ये जो आगे जुमला फेलिया आ रहा है युदयी फू हुमा, ये पूरा हो जाएगा मजदर मौवल, ठीक है जी। मजदर मौवल होता है यानी वाहिद की तावील में ले लेना इसम, आई युदयिफूमा यानी उन दोनों को खाना खिलाना है, उन दोनों की मेहमान नवाजी करना। अब देखिए मजदर ही माना मिले, हम फेल का तर्जुमा नहीं कर रहे, सही है जी। तो ये हो जाएगा मफ़ऊल बिही किसका, अबाउ का, ठीक है जी। यानी उन लोगों ने, उन सब ने और उन सब ने इनकार कर दिया के वो मेहमान नवाजी करें उन दोनों को, ठीक है जी, उन दोनों की, सही है जी, या वो मेहमान बनाए उन दोनों को, ठीक है। या फिर अगर इसका मजदरी माना करेंगे तो क्या होगा, और उन सब ने इनकार कर दिया उनकी मेहमान नवाजी के लिए, तो मजदरी माना आ गया, फेल नहीं आया, सही हो गया जनाब। तो मजदरी तर्जुमा भी हो गया, आगे चलिए। अच्छा, अब जब उन्होंने खाना मांगा है तो उन्होंने इनकार कर दिया, यानी बहुत ही बखील लोगों की वो बस्ती थी। हाँ जी, आगे चलिए। फा को सर फिर अतफ ले लेंगे यहाँ पे, अतफ, बिल्कुल अतफ है। वजादा जो है ये भी मुसन्ना का सीगा है, वजादा भी मुसन्ना है, ठीक है। वजादा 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 वजादा, और इसका फाइल भी हो गया हुमा। फीहा जार मजरूर होके मुतालिक हो जाएगा फेल वजादा के लिए, सही है, ये हो गया मुतालिक फेल वजादा। और जिदारन को सर तमीज ले सकते हैं यहाँ पे या मफूल, नहीं मफूल है, उन दोनों ने पाया एक दीवार को, एक दीवार, ठीक, सही है, मफूल भी हो गया वजदा का, सही है, उन दोनों ने पाया एक दीवार। तो यहाँ तक तर्जुमा करूँ ये सर, आगे आगे मिला लीजिए क्योंकि आगे जिदार की ही बात हो रही है। युरीदू ये फेल मुदार वाहिद मुजक्कर गायब है, सही है, ये मुदार वाहिद मुजक्कर गायब है। रा वाव और दाल बाब इफाल से अरवदा युर्वेदु, और ये तब्दीली के बाद अजवफ की युरीदु हो जाएगा, ये अरादा युरीदु, सही है, अरादा युरीदु, तो ये हो गया मुदारे वाहिद मुज़क्कर गायब, और इसका फाइल है हुआ, और किसकी तरफ जा रहा है, वो चाहती थी कि वो टूट जाए, हाँ, ये हुआ जो है ये जा रहा है जिदार की तरफ, ठीक है जी, जिदारन की तरफ, ठीक, हाँ जी, दीवार की तरफ, हाँ जी, आगे आगे फिर, आगे फिर वो अन मजदरिया है, और यन कद्दा ये फेल है, लेकिन सर ये मैं इसको बना नहीं पाया, तो इसमें भी थोड़ा सा गाइड कर दी। काफ दाद दाद इसका मादा है, लेकिन इसका जो बाप इसको इनफ्याल पे डालिए ना, नून इजाफी नजर आ रहा है ना, इनफ्याल पे, हाँ इनफ्याल, अब आप इनफ्याल पे डाल दीजिए, इनफ़ाला इनफ़ाइलू पे डाल दीजिए, बन जाएगा, ठीक है। काफ दाद और दाद, अब जब नून एडिशनल नजर आया तो नून एडिशनल तो एक ही मादे में आता है, एक ही बाब में आता है, इन बाब इनफ़ाल, जी मैंने उस पर देखा था, लेकिन इसमें कद्दा, अच्छा ये उसकी वजह से आ रहा है, अन मजदरिया की वजह से, हाँ ये, हाँ बिल्कुल, हाँ ये इसमें वो मादा भी, वो रूल भी लगेगा ना, दाद दाद मुदाफ, जी जी ठीक, सही है जी, मतलब आपका कायदा भी लगेगा, मर्ज हो जाएगा, ठीक है जी। तो कदादा बाब नून से अगर इसको बनाए, बाब इनफ़ियाल में डालिए, सॉरी, तो इन कदादा यन कदीदू, सही जी, यन कदीदू, तो यन कद्दू हो जाएगा मर्जिंग के बाद, और यन कद्दू जो है वो अन की वजह से हो गया यन कद्दा, यन कद्दा, ठीक है जी। तो ये मजदरिया हो गया, ये मुदारे मंसूब बा सबब अन हो गया, और इसका जो फाइल है वो हुआ है, यानी ये भी जिदार की तरफ ही जा रहा है,
تو یہ مصدر مؤول ہو گیا جملہ فعلیہ اور مصدریہ کے ساتھ مل کر یعنی یہ جملہ فعلیہ جو ہے وہ مصدریہ کے ساتھ مل کر ہو گیا مصدر مؤول اور یہ مصدر مؤول جو ہے وہ بنا یریدو کے لیے مفعول بھی ٹھیک ہے جی یہ مفعول بھی بنا یریدو کے لیے اچھا اب یہ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا فیل یریدو فائل ہوا یعنی وہ دیوار کی طرف جو جا رہا ہے اور انقبا کہ وہ گر جائے صحیح جی تو اب یہ جو انقبا ہم نے مفعول بنایا مصدر مؤول بنا کے تو یہ پورا جملہ فعلیہ یریدو انقبا یہ کیا ہوگا اس کو کیسے جوڑیں گے دیکھیں نکرا ہے نا جدارن تو کیا بنے گا یہ جملہ آ رہا ہے پورا آگے کوئی بھی بتا سکتا ہے سر صفت بنے گی صفت بن جائے گی ٹھیک ہے جی یہ صفت ہو جائے گی جدارن کی جدارن کی صفت وہی رول ہے ہمارا کہ نکرا کے بعد جملہ آ رہا ہے تو یہ صفت ہو جائے گی جدارن کی تو اب دیکھیے یہ پورا جملہ یہاں تک فوجدا فیہا جدارن ابھی آگے اس کی صفت آ رہی ہے اورید وہیں ہاں جی تو آگے بتا دیجیے فاقامہ پھر ایک ساتھ ہی ترجمہ کر لیجیے گا فاقامہ فاقامہ سر فعل ماضی واحد مذکر غائب ہے قاف واو اور میم باب فعال سے اقواما یقوم سے اقامہ اقواما یقوم سے ٹھیک ہے جی اقواما ہاں تو اقاما اور یقیمو ہو سے اقاما جو ہے پہلے ہی صیغہ ہے فا کو عطف لے لیجیے اقاما جو ہے یہ ماضی واحد مذکر غائب باب افعال اور اس کا فاعل ہے ہوا ہوا اور ہو اس کا مفعول ہو گیا صحیح ہے جی اور ہو اس کا مفعول ہو گیا اچھا یہ جو اقاما میں ہو ہے یہ ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے یہ دیوار کی طرف جا رہی تھی جدارن کی طرف نہیں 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 وہ تو مفعول بہی والی ہے نا فاقامہ اس نے اس کو سیدھا کر دیا اس نے اس کو ٹھان لیا ہاں تو کس نے خضر علیہ السلام ٹھیک ہے جی تو یہ جو فائل ہے نا اقامہ اس نے سیدھا کھڑا کر دیا اب کس نے کھڑا کر دیا خضر علیہ السلام نے ہو اس دیوار کو وہ مفعول بھی ہوں گے صحیح ہے جی اچھا جی تو اب ترجمہ کر لیجیے فوجدا سے تو ان دونوں نے پائی اس میں ایک دیوار وہ چاہتی تھی کہ وہ ٹوٹ گرے تو اس نے سیدھا کھڑا کر دیا اسے صحیح یعنی دیوار وہ جب اس بستی میں آگے چلے ہیں تو ایک دیوار دیکھی اور دیوار گرنے والی تھی ٹھیک ہے جی تو اللہ احسان نے اس دیوار کو بالکل ٹھیک ٹھاک کر کے سیدھا کر دیا اچھا اب یہاں پر جو ہے وہ ہم ترجمہ کر رہے ہیں دیوار گرنے والی تھی ٹھیک ہے وہ چاہتی تھی کیونکہ دیوار جو ہے وہ اردو میں لفظی مؤنث ہے لیکن عربک میں وہ مذکر ہے اس لیے تمام جو صیغے ہیں وہ مذکر کے آئے ہیں جدارن مذکر ہے تو یریدو ینقض فاقامہ میں جو ہو کی ضمیر ہے ٹھیک ہے جی یہ سب مذکر کے ہیں کیونکہ وہ لفظی مذکر ہے عربی میں چلیں جی آگے چلیے قال فعل ماضی ہے لو صحیح حرف شرط ہے ماضی ٹھیک ہے لو حرف شرط ہے صحیح ہے شیتا جو ہے یہ بھی فعل ماضی واحد مذکر غائب ہے شین یا اور حمزہ باب سین شین یا اور حمزہ باب سین سے آئے گا تو شینا شیا سے شینا اس کے بعد پھر شیتا مذکر کا سین چاہتا تو یہ ہو گیا ماضی واحد مذکر حاضر حاضر تو اس کا فائل ہے انتا لو شئتا اگر تو چاہتا پھر یہ لام جو ہے سر یہ جواب شرط کے طور پہ آ رہا ہے یہاں پہ بالکل جواب شرط ہے یہ بالکل ٹھیک ہے جی یہ لام واقعہ فی جواب شرط ہو گیا اور یہ تخستا جو ہے یہ بھی فعل ماضی واحد مذکر حاضر ہے اور حمزہ خا اور زال باب افتعال سے باب افتعال سے صحیح ہے اخذا بالکل اخذا جو ہے وہ باب افتعال پہ اتخذا بنے گا اور اس کا ساتواں صیغہ جو بنے گا اتخذتا باب
افتعال. اتخذ. اب دیکھیے وہ جو حمزہ الوصل ہے نا وہ اس میں نہیں لکھا گیا ہے کیونکہ یہ لام سے پیچھے سے مل گیا ہے, ٹھیک ہے جی. تو حمزہ الوصل نہیں لکھا گیا ہے, لام سے ملا دیا گیا, تو حمزہ الوصل لکھنے میں نہیں آیا جو کہ اس میں آئے گا اتخذ میں. تو یہ ہے فعل ماضی واحد مذکر حاضر, واحد مذکر حاضر جیسے شیتا ہے ویسے, ٹھیک ہے جی. تو اس کا بھی فائل ہو گیا انتا. لتخذت تو تو لے لیتا, تو پکڑ لیتا. ہاں جی. علیہ جار مجرور ہو کے متعلق فعل اتخذتا ہو جائے گا, متعلق فعل ہو گیا. اور اجرن جو ہے مفعول ہو جائے گا اس کا, اتخذتا مفعول بھی اتخذتا کا, یعنی تو ان پہ اجر لے لیتا, اجر پکڑ لیتا, ٹھیک ہے جی. تو یہ ہو گیا جواب شرط جملہ فعلیہ ہو کر, اور لو شیتا جو ہے یہ ہو گیا شرط جملہ شرطیہ. ہاں جی. اور یہ پورا شرط اور جواب شرط مل کے ہو جائے گا اعلیٰ کے لیے, اعلیٰ کے لیے مقولہ ہو جائے گا, مقولہ فعل ہو گیا, ٹھیک ہے جی. یعنی اس کا مفعول ہو گیا. ترجمہ کر دیجئے. اس نے کہا اگر چاہتے تم البتہ تو لے لیتا اس پر کوئی اجرت. یہ کس نے کہا ہے؟ خضر علیہ السلام. موسیٰ علیہ السلام, ٹھیک ہے جی. اچھا, اب واقعہ یہ ہوا کہ اس بستی میں پہنچے تو بھوک لگ رہی تھی, تو کھانا مانگا ان بستی والوں سے, تو انہوں نے انکار کر دیا. تو اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ بستی والے جو ہے جب انہوں نے انکار کر دیا تو اس بستی سے چلے جاتے, لیکن خضر علیہ السلام جو ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کے حکم پہ معمور تھے, اور ان کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ اس بستی میں ایک دیوار ہے اس کو صحیح کرنا ہے. تو کھانا پہ انکار یعنی ضیافت پہ انکار کے باوجود انہوں نے اب وہ دیوار جو ہے اس کو سیدھا کر دیا. موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ اب ہم بھوکھے بھی ہیں اور آپ نے ان بستی والوں کے لیے کام بھی کیا ہے, پوری دیوار سیدھی کی ہے, تو اگر آپ چاہتے تو آپ اس دیوار کو سیدھا کرنے پہ ان سے کوئی اجرت لے لیتے, تو جب ہمیں اجرت مل جاتی تو ہم اس سے کھانا کھا لیتے. تو یہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو یہ بات کہی جب انہوں نے وہ دیوار سیدھی کی ہے, ٹھیک ہے جی. اور پھر جو ہے وہ انہوں نے کیا جواب دیا ہے, آئیے اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں.
जी मैडम साहब, साहब म्यूट है जी, सॉरी। काला फेले माजी वाहिद मुजक्कर, सही। हाजा जो है इसको यहाँ पे सर मैंने मुब्तदा लिया है, हाजा को मुब्तदा, फराकों को खबर लिया है मैंने। सही है, बिल्कुल सही है। हाजा मुब्तदा हो गया, इसमें इशारा मुब्तदा के तौर पे आया है और फिराको जो है वो खबर है, लेकिन इसकी अराब क्यों हल्की है? फिराको, फिराको होना चाहिए ना, यानी अलहदगी, जुदाई। सर ये जी, ये सर आज सर ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी है इसलिए। हाँ जी, ये मुरक्कब, बिल्कुल, ये मुदाफ है, करेक्ट, मुदाफ भी बन रहा है यहाँ पे आगे। हाँ जी, मुदाफ बन रहा है, ये करेक्ट, ठीक है, ठीक है जी। तो इसको मुदाफ बना लीजिए। हाँ जी, इसको मुदाफ ले लेते हैं। बैनी जो है ये जर्फ है सर, ये जर्फ है, करेक्ट, जर्फ हो जाएगा, वाव अतफ हो जाएगा, फिर बैनी का ये भी आगे फिर जर्फ आ रही है, ये मातूफ और मातूफ मातूफ विलय हो जाएंगे सर, ये दोनों बैनी व बैनिक। हाँ जी बिल्कुल, एक सेकंड रुकिएगा जरा। हाँ जी बिल्कुल, ठीक है जी। तो बैनी जो है वो जर्फ और मुदाफ इलैह की तरकीब हो गई, जर्फ बैना होता है सही जी, आगे या मुतकलम मिली तो नून को कसरा मिल गई, मुदाफ इलैह और बैनी का। अच्छा अब देखिए, ये बैना होता है ना, सही है। अब बैनी में तो सही है, समझ आती है कि अगर या मुतकलम की वजह से नून के नीचे जेर आई है, बैनी का में नून के नीचे जेर क्यों आई है, इसकी क्या रीजन? बहीना होता है ना, जर्फ तो नसब में आता है, क्योंकि ये मुदाफिल है, मुदाफिल बन रहा है, बिल्कुल, यानी फिराको का मुदाफिल है ना, मुदाफिल है हमेशा जर में होता है, इस वजह से ना ये बहीनी और बहीनिक है कि फिराको जो है ये मुदाफ है और ये जो है ना मिलकर इसका पूरा मुदाफिल है, तो इसीलिए ये बहीनी में भी असल में या की वजह से जेर नहीं आई है, पहले ही उस पर जेर आ चुकी थी बहीनी, तो या मुतकलम को तो जेर चाहिए होती है, पहले ही जेर मौजूद, बैनी और व बैनी का, सही हो गया। तो ये मुदाफ और मुदाफ इलैह हो गई, के ये हो गई खबर मुब्तदा के लिए, खबर हो गई, मुब्तदा और खबर मिलके हो गए जुमला इस्मिया, और जुमला इस्मिया जो है ये बना फेल माजी के लिए, मफूल अल-क़ौल, मफूल अल-क़ौल के लिए। हाँ जी, तो क्या कहा अब खजर अलैहिस्सलाम ने? कहा ये है, जुदाई दरमियान मेरे और दरमियान तेरे, बिल्कुल। अब यानी चूंकि ये मूसा अलैहि सलाम ने कहा था कि अगर अब मैं कोई सवाल करूं तो फिर आप मुझे साथ ना रखिएगा, तो मूसा अलैहि सलाम ने उस दीवार को सीधा करने पे जब ये फरमाया कि आप चाहते तो उस पर अजर ले लेते, तो फिर आप अलैहि सलाम ने फरमाया कि अब जुदाई का फिराक का वक्त आ गया है मेरे और मेरे और तुम्हारे दरमियान। आगे क्या फरमाया? आगे सौ नब्बे का सा जो है ये मुस्तकबिल करीब के लिए इस्तेमाल होता है, सही है। उनब्बे का जो है ये नून बा और हमजा बाबे तफ़ईल से है, नब्बा युनब्बे उ, बाबे तफ़ईल से नब्बा युनब्बे उ, करेक्ट, उनब्बे उ, नब्बा युनब्बे उ से उनब्बे उ, वाहिद मुतकल्लिम का सीगा हो गया, वाहिद मुतकल्लिम का सीगा, करेक्ट, और का इस्तेमाल के लिए मुदारे और फाइल जो है वो क्या हो गया? अना, अना, सही है जी, उनब्बे उ, और ये का जो है मफूल भी हो गया कि मैं अनकरीब तुम्हें बताऊंगा, सौनबियों का अनकरीब मैं तुम्हें बताऊंगा, मैं तुम्हें खबर दूंगा, किस चीज की? बितावीली, ये हर्फ जार है बा और मजरूर, ये मुतालिक हो जाएंगे फेल उनबियों का, ठीक है। तावील जो है क्या बनेगा? मजरूर तो ठीक है, लेकिन तावी अगेन फिर इसके अराब हल्की है, तावीलुन होता है ना, तो तावीलिन होता, लेकिन इसके अराब हल्की है, क्या वजह है? ये मुदाफ बन रहा है, हाँ जी, ये भी मुदाफ बन रहा है, ठीक है जी, अराब हल्की हो तो फिर हमें देखना पड़ता है
آگے چلیے، اب مضاف ہو گیا، اب آگے مضاف الیہ ڈھونڈ لیا. ماں جو ہے وہ اس میں موصول ہے، صحیح ہے، ماں موصولہ ہو گیا، ماں موصولہ ہو گیا. لم جو ہے یہ جازم ہے، صحیح ہے. اور آگے تستطع جو ہے یہ لم کی وجہ سے جزم ہوا ہوا اس پہ. اچھا، یہ وہی مادہ ہے جو تین بار پہلے اس واقعے میں آ چکا ہے، ٹھیک ہے جی. اور تینوں بار ہم نے اس کو کون سے باب پہ ڈالا تھا؟ باب استفعال پہ ڈالا تھا، استفعال میں ڈالا ہے، ٹھیک ہے جی. تو کیا بنتا ہے؟ استطاع تستطیعو، یستطیعو سے تستطیعو، ٹھیک ہے جی. تو یہ صیغہ بنتا ہے تستطیعو. تین بار پہلے لن آیا تھا اس پہ، ٹھیک ہے جی. تو تستطیع ہو گیا تھا، تین بار ہم دیکھ چکے اسی واقعے میں، ٹھیک ہے. اب اس پہ لم آیا ہے. وہ تینوں واقعے ایسے تھے جب خضر علیہ السلام جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کو یہ فرمایا تھے کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے، تو لن آیا تھا. فیوچر کی بات ہو رہی تھی، ہمیں پتا ہے لن آتا ہے تو فعل مضارع کو فیوچر میں خاص کر دیتا ہے، کہ ہرگز تم میرے ساتھ، تم استعداد نہیں رکھتے میرے ساتھ صبر کرنے کی، ٹھیک ہے. اب واقع ہو چکے ہیں تینوں، ٹھیک ہے. تو اب لم آیا ہے، اب ماضی میں لے کے جائے گا، نہیں تم استطاعت تم نے رکھی صبر کرنے، ٹھیک ہے جی. تو اب لم آیا تو تستطیعو سے تستطع ہو گیا. اب یہاں پہ نا سکون ہے، سکون اس لیے نہیں لکھی جاتی کیونکہ آگے بھی عین ہے نا، تو وہ اس عین سے اس کے اوپر تجدید لگا دی گئی ہے، یعنی اب ڈائریکٹ تو کو اگلے عین سے ملا دیں، صحیح ہے جی. ہے یہاں پہ سکون. تو تستطع جو ہے وہ وہی مادہ ہے، وہی باب ہے، لنگ کی جگہ یہاں پہ لم آیا ہے، تو اس لیے اب یہ مجزوم ہے، منصوب نہیں ہے. تو یہ ہو گیا مدار مجزوم. ہاں جی سر، یہ دو سکون ہونے کی وجہ سے ہم نے یا کو ڈراپ کیا یہاں سے، یا جو ہے کہاں یہاں ڈراپ ہوئی ہے؟ تستطیع. ہاں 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 بالکل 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 بالکل، یا جو تستطیعوں میں یا جو ہے وہ اس سے ڈراپ ہوئی ہے، کیونکہ دو سکون جمع ہو گئے. جب دو سکون جمع ہو جائے تو پھر علت جو ہوتا ہے کمزور وہ گر جاتا ہے، کریکٹ، ڈراپ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. تو اب یہاں سے یہاں بھی ڈراپ ہو گئی ہے. لم تستطع علیہ صبرا، علیہ آسان ہے، متعلق ہو جائے گا فعل تستطیع کا، اور صبرا مفعول ہو جائے گا، صبرا تستطیع کا مفعول ہو جائے گا جیسے پہلے بھی آیا تھا، ٹھیک ہے جی. تو اب دیکھیے لم تستطع علیہ صبرا، یہ ہے جملہ فعلیہ، کیا بنے گا یہ سر؟ صلہ بن جائے گا موصولہ کے لیے، ماں موصولہ کے لیے، ٹھیک ہے. یہ صلہ ہو گیا، موصولہ اور صلہ مل کے کیا بنے گا؟ یہ پھر مضاف الیہ بن جائیں گے تاویل کے لیے. یہ مضاف الیہ ہو گئے تاویل کے، ٹھیک ہے. جو مضاف اور مضاف الیہ مل کر جو ہے یہ مجرور ہے حرف جارہ با کے لیے، اور جار اور مجرور جو ہے مل کر متعلق ہو جائیں گے انبیو کا، متعلق فعل انبیو ہوگا، ٹھیک ہو گیا تھی. اب ترجمہ کر دیتے ہیں. عنقریب میں بتاؤں گا تجھ کو حقیقت، اس کو جو نہیں تم کر سکے، جس پر صبر اس کی، ٹھیک ہے بالکل. تو یعنی خدا علیہ السلام نے فرمایا کہ اب میں تمہیں عنقریب بتاؤں گا تاویل، یعنی اس بات کی حقیقت جس پر تم میرے ساتھ، یعنی تم جن باتوں پر صبر نہیں کر پائے. اور پھر انہوں نے ایک ایک کر کے وہ تینوں چیزیں بتائیں جو واقعات ہوئے تھے، کہ اصل میں انہوں نے وہ واقعہ کیوں کیا تھا، اس کی حکمت انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو بیان کی ہے اگلی آیات میں. چلو جی، ماشاء اللہ، بارک اللہ فیک. سلائیڈ دے لوں.
जी अब्दुल बासित, करेंगे आप? सर प्रिपरेशन नहीं किया था आज, कोशिश कीजिए। ओके ओके इंशाल्लाह। अम सफीना तो ना सर, एक मिनट। नो प्रॉब्लम। अम्मा जो है ना, ये हरफे तफसील और हरफे शर्त कहलाता है, ठीक है? हरफे तफसील है ये, यानी जब तफसील बयान की जानी होती है ना वाकई की, तो फिर ये आता है अम्मा, यानी वाकया ये है, यानी वो जो कश्ती थी, अब उसका जो वाकया है वो बयान किया जा रहा है, तो हरफ तफसील कहते हैं। शर्त का माना भी होता है इसमें, तो उसको हरफ तफसील व शर्त कहा जाता है। हाँ जी, सफीना तो सर ये भी इस्म है, इस्म है, हालत रफा में है, तो आसानी के साथ आप इसको मुक्तदा बना दीजिए। सही। और फा सर हरफ इस्तिनाफिया, ठीक है सर। गायब का फेले माजी का, हाँ फेले नाकिस है नहीं? हाँ फेले नाकिस है, काफ वाव नून मादा है इसका, बाब नून से। सही, फेले नाकिस हो गया। फेले नाकिस जो है ये जब भी काना या कूनू आता है, तो ये कानत जो है काना का मोनस का सीगा है ना, तो माजी नाकिस, फेले नाकिस माजी, और इसका जो अब इसका एक इस्म होगा और एक खबर होगी। हाँ जी जी सर। सर ली मसाकीन ला लाम हर्फ जर, और मसाकीन सर सर ये मजरूर है सर। हाँ तो इसका इस्म क्या होगा कानत का? इस्म सर देखें, इस्म जो है, हाँ ही है इसके अंदर मौजूद, हाँ ही है, ठीक है जी। और ये किसकी तरफ जा रहा है? सफीना की तरफ, कश्ती की तरफ। जी ठीक है जी। अब इसके आगे हम खबर देखेंगे, ठीक है? ली मसाकीना हरफे जारा लाम, और मसाकीना जो है ये हालत जर में मिस्कीन की जमा है, जा मजरूर, ये मुतालिक हो जाएगा, ठीक है? अब ये मुतालिक हो जाएगा खबर महजूफ कानत, ठीक है जी, उसका यानी कानत का इसम ही है, उसकी खबर महजूफ है, उसका मुतालिक है, या फिर आप इसको मुतालिक खबर या कायमा कायम खबर, जो चीजें आपने पढ़ी हैं वो सब कह सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा ये जो फा है ना, इसको कंप्लीट कर लीजिए, क्योंकि इसको हमने हरफ शर्त व तफसील, हरफ तफसील व शर्त कहा है ना, तो इसको फा जवाब शर्त कह लीजिए, ठीक है जी। फा राबता, फा वाकिया फी जवाब शर्त, क्योंकि शुरू में शर्त आ गई है, ठीक है जी। जी सर आगे ये अमलूना सर, ये इसका ये भी सर इस फेले मुजारे है सर, जमा मुजक्कर गायब का सीगा है। जी ठीक है। फाइल हो गया हूँ, फाइल हो गया हूँ, ऐन मीम लाम मादा है सर इसका, ठीक है। और फिल बहरी जार मजरूर होके सर ये मुतालिक बनेगा फेल के, ये अमलूना के मुतालिक फेल या अमलूना, ठीक है। अच्छा अब या अमलूना फिल बहरी, ये पूरा जुमला फेलिया बन गया, ये जुमला फेलिया क्या पीछे कैसे बोलेंगे सर इसको? इसको भी सर आपने खबर खबर ले सकते हैं, खबर कैसे लेंगे इसको? इसको आप खबर के साथ कैसे देखें? आपने अभी पीछे हमें बताया था ना, आपने बताया था ये वही है मसाकीना मुदक्कर, हाँ जी मुदक्कर है, ओ सॉरी मारफा है कि नकरा? सर ये मारिफा है सर। क्यों अल तो नहीं इस पे? अल मसाकीना है क्या? ठीक है जी वो जो मसाकीन थे, अब यहाँ तक तर्जुमा कीजिए तो फिर हमें पता चलेगा सिफत कैसे बनी है ये मसाकीन। हाँ जी सफीना तो सर कश्ती, अम सफीना तो बस जो कश्ती का वाक्या है, चाहिए जो कश्ती है वो कश्ती गरीब लोगों की थी, फकानत वो थी दी मसाकीना मिस्कीनों की, मिस्कीनों की, हाँ। और उन मिस्कीनों की सिफत क्या थी? हाँ जी सर वो मेहनत करते थे, जो दरिया में मेहनत करते थे, हाँ जी वो काम करते दरिया में।
یعنی وہ مچھیرے تھے یا جو کشتی چلانے والے کام کرنے والے تھے سمندر میں, وہ ان مسکینوں کی کشتی تھی جس میں حضرت علیہ السلام نے ضرب لگائی تھی. آگے چلیے. فارتو سر فا کو ہم عطف عطف لے لیں گے. ہاں جی اور سر ارتو سر یہ باب افعال سے ہے سر, یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے. ہاں بالکل ٹھیک ہے جی. ارتو کا مادہ کیا ہے؟ را واو اور دال. ٹھیک ہے جی سر, را واو اور دال اس کا مادہ ہے. را واو اور دال باب افعال سے آیا ہے. تو ارودا یوریدو, ٹھیک ہے, ارادا یوریدو, تو ارادا سے ارتو. ارتو کون سا صیغہ بنا سر؟ یہ تیرواں صیغہ متکلم کا صیغہ. ٹھیک ہے, فائل ہو گیا. میں نے ارادہ کیا. انصر حرف مصدر لیں گے. ٹھیک ہے, وہی ترکیب ہے جو پیچھے آ چکی ہے. ٹھیک ہے جی, ان حرف مصدریہ ہے. اعیبہا. ہاں جی اعیبہا سر. اعیبہا بھی سر یہ بھی فعل مضارع ہے سر. یہ اچھا, یہ بھی فعل مضارع نہیں, یہ فعل مضارع ہے. ارتو ماضی تھا. ٹھیک ہے, اوکے, یہ فعل مضارع ہے. صحیح ہے. اس کا مادہ کیا ہے؟ اس کا مادہ سر عین یا با. عین یا با, بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے جی, عیب ہوتا ہے نا, عیب جس کو ہم اردو میں بھی عیب. ٹھیک ہے جی, یہ ثلاثی مجرد سے آئے گا. ٹھیک ہے جی, تو یہ عیبو ہو جائے گا. عیبو صحیح ہے, یعنی اس کا پہلا صیغہ بنے گا عین یا با سے آیا با یا عیبو. یعیبو. ٹھیک ہے جی, یعیبو یعنی باب کون سا ہو گیا اس کا؟ باب دو ہو گیا. سورا با یا آیا با یعیبو. اب یعیبو سے جب چینجز ہوں گے اس میں, ٹھیک ہے جی, جوف کے تو آبا اور یعیبو. ٹھیک ہے جی, یعیبو اور یعیبو سے عیبو, اور عیبو سے آئیبا کیسے ہو گیا؟ ان مصدر, ان کی وجہ سے. ٹھیک, اور سر ہا سر مفعول بھی. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہو گیا مدار منصوب بسبب ان, اور اس کا جو فائل ہے وہ ہو گیا انا, کہ میں اس کو عبدار کر دوں, میں عبدار کر دوں ہو اس کو. مفعول بھی ہو گیا, اس کشتی کی طرف ہے. ہاں جی, اب ان عیبہا مصدر مؤول بنا کے کیا بنا لیں گے؟ مفعول. ہاں جی, مفعول بھی ہو جائے گا. کس کا؟ سر فعل کا, فارتو کا. مفعول بھی ہو جائے گا اس فعل. ٹھیک ہے جی, تو اب پورا جملہ فعلیہ کمپلیٹ ہو گیا. فعل ارتو, فائل انا, ان عیبہا اس کا مفعول. کیا ترجمہ کریں گے؟ فارتو, بس میں نے ارادہ کیا. ان عیبہا کہ میں کر دوں اس کو عیب دار, اس کو عیب والا کر دوں, یعنی اس کشتی کو کیا کر دوں؟ اس میں عیب لگا دوں. عیب لگا دوں. ہاں جی, اور ایسا کیوں کیا؟ وکان وراءہم ملک یأخذ کل سفینۃ غصبا. ہاں جی, تو واو ہو گیا عطف. واو سر عطف اور کانا فعل ناقص. ناقص جو ہے اس کا ایک اسم ہوگا اور ایک اس کی خبر ہوگی. صحیح ہے. اچھا, اسم جو ہے کانا کا وہ رفع میں ہوتا ہے. ملک آگے جو ہے نا, ہمیں اس کا اسم نظر آ رہا ہے, یہ اسم کانا ہو گیا. جی سر. ٹھیک ہے جی. ہاں جی, وراءہم. وراءہم جو ہے یہ کیا ہے سر؟ یہ بھی سر یہ ظرف ہے سر. وراء. ہاں صحیح ہے جی. اور ہم سر ظرف مدافع ہے. اوکے سر, یہ اسم کانا ہو جائیں گے. یہ نہیں, اسم کانا تو آ گیا نا. اور اسم کانا کیسا ہو؟ یہ تو نصب میں ہے نا, ورا او ہوتا ہے نا, ورا ظرف ہے. ٹھیک ہے جی, تو ملک کن اسم کانا ہے رفع میں, یہ نصب میں خبر. ہاں ٹھیک ہے, اس کو کیونکہ یہ ظرف ہے نا, تو ظرف ڈائریکٹ خبر نہیں بنتا, یہ متعلق خبر ہو جائے گا یا متعلق محذوف خبر ہو جائے گا. صحیح ہے جی, یا آپ اس کو قائمہ قام خبر کہہ دیں گے. ہاں جی, تو
تو اب یہ وکانا وراءہم ملک اور تھا ان سب کے آگے, یعنی وہ کشتی جہاں جا رہی تھی, ایک بادشاہ. ایک بادشاہ جی. ہاں جی آگے چلیے. یا خلو یا خزو, سر یہ فعل مدارے ہے سر, اس کا مادہ ہے حمزہ خازا, واحد مذکر غائب کا سیگا ہے. اخذا یا خزو, یا خزو باب نون سے. ٹھیک ہے باب نون سے صحیح. کل سر مداف ہے. ٹھیک ہے یہ جو ہے مدارے ہو گیا, اس کا فائل ہو گیا ہوا. یا خزو وہ پکڑ لے. کل صحیح جی, کل جو ہے مداف ہو گیا اور سفینہ مضاف الیہ ہو گیا. یہ ہم نے پڑھا ہے نا مرکب اضافی میں کلہ کا اٹھاتا ہے, یعنی تمام, کلو مسلم سب مسلم, کلو سفینہ سب کشتیاں. تو مدام مضاف الیہ کی ترکیب ہو کے اب یہ کلہ کیوں ہے سر؟ یہ نصب میں مفعول لے لیں گے سر فعل کا. کریں صحیح ہے, یاخذو جو ہے اس کا یہ مفعول ہو جائے گا تمام کشتیوں کو. وہ پکڑ لیتا تھا سبھی کشتیوں کو غصباً. سر یہ بھی مفعول لیں گے سر, حال ہو جائے گا جو یاخذو میں ہوا کی ضمیر ہے اس کا حال ہو جائے گا. اچھا اب یاخذو کل سفینۃ غصبا, یہ پورا جملہ فعلیہ ہوا ہے, اس کو کیسے جوڑیں گے پیچھے؟ یاکلو یاخذو کل سفینۃ ملک, سر یہ بھی صفت ہو جائیں گی سر. یہ بھی صفت ہے ملک کی. ٹھیک ہے جی, یہ ملک جو بادشاہ ہے اس کی صفت ہے. صحیح ہے جی. تو اب یہ پورا جملہ جڑ گیا ہے, وکانا وراہم ملک یاخذ کل سفینۃ غصبا, ترجمہ کر دیجیے اس کا. اور ان کے پیچھے ایک بادشاہ تھا, ان کے آگے, ان کے آگے, آگے ورا جی, اور ان کے آگے جو ہر کشتی کو چھینتا تھا. ہر کشتی یا خود لے لیتا تھا, لے لیتا تھا جی. اب دیکھیے اس واقعے میں جو حکمت تھی, ظاہراً جو ہے وہ حضرت علیہ السلام نے کیا تھا کہ کشتی جو تھی اس کو عیبدار کر دیا تھا, اس میں ایک جو اس کے تختے اکھاڑ دیے تھے, اس میں سوراخ کر دیا تھا. تو اب ظاہراً تو یہ عمل ایسا تھا کہ اس سے لوگ ڈوب سکتے تھے, لیکن اس چھوٹے نقصان میں, یعنی اس چھوٹے ڈوبا کوئی نہیں کیونکہ انہوں نے وہ کیلکولیٹڈ اس میں وہ لگایا تھا, ایسا نہیں تھا کہ وہ ڈبونا چاہتے تھے لوگوں کو. اب اس چھوٹے نقصان میں حکمت کیا تھی سیدی؟ وہ حکمت واضح نہیں تھی کسی کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کے جو حکم ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں, اس میں حکمت اور خیر ہی خیر ہے, رحمت ہی ہے اس میں. ٹھیک ہے جی. اب وہ کشتی والے یا موسیٰ علیہ السلام کو حکمت واضح نہیں تھی اس وقت سیدی کہ اس میں عیب لگانے کا مقصد کیا ہے, لیکن اس میں حکمت یہ تھی کہ اگر اس میں وہ عیبدار نہ کرتے اس کشتی کو, تو وہ ان غریبوں کی پوری کشتی ہی چلی جاتی, کیونکہ وہ جہاں جا رہے تھے وہاں ایک بادشاہ تھا جو تمام کشتیوں کو لوٹ لیتا تھا. تو ان کی کشتی میں عیب نہ ہوتا تو وہ اس کو پورا غضب کر لیتا, کچھ نہیں چھوڑتا پھر, تو ان کو بہت بڑا نقصان ہو جاتا ان غریبوں کو جو کام کرتے تھے. ٹھیک ہے جی. لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت ایسی ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا خضر علیہ السلام کو کہ اس میں ضرب لگا دے. اب ضرب لگانے سے وہ کشتی ہو گئی عیبدار. اب جب بادشاہ نے دیکھا یہ تختے وختے اکھڑے ہوئے اس کے, یہ تو ایسی ٹوٹی پوٹی کشتی ہے, اس کو چھوڑ دو جانے, تو وہ جو غریب تھے ان کا بڑا نقصان ہونے سے بچ گیا, اور وہ کشتی انہوں نے ریپیئر کر لی ہوگی بعد میں, لیکن وہ چھوٹے نقصان سے ان کا بڑا نقصان جو ہے وہ بچ گیا. تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت کہ انسان کو کبھی کوئی نقصان پہنچتا ہے نا تو اس سے پریشان نہیں ہونا چاہیے, اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہوتی ہے اس میں لازمن. کبھی گاڑی کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, کبھی کوئی اور پریشانی چھوٹی بیماری آ جاتی ہے, کبھی انسان کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. اب اس کو نہیں پتا کہ وہ کس بڑی مصیبت سے بچ گیا ہے اس چھوٹی پریشانی کی وجہ سے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے حکمت پہلے واقعے کی. اسی طرح دوسرا اور تیسرا جو واقعہ ہے اس کی بھی حکمت خضر علیہ السلام نے بیان فرمائی. انشاءاللہ اگلے ہفتے کنٹینیو کریں گے. جزاکم اللہ خیراً. سر یہ وراءہم کی سمجھ نہیں آئی سر, یہ تو پیچھے ہوتا ہے تو آگے مطلب یہ, ہاں مطلب اصل میں دیکھیے وراء جو ہے نا وہ کیا ہوتا ہے, امام آگے کو بولتے ہیں, وراء پیچھے. اب
یہاں پہ اس طرح سے کہ ورا جو ہے نا وہ ہے تو ورڈ لفظی ترجمہ تو اس کا پیچھے ہوتا ہے ٹھیک ہے جی لیکن آگے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے ٹھیک ہے آگے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے اور پیچھے میں بھی آگے کا ترجمہ آتا ہے کبھی کبھی سمجھ رہے جی یعنی ہم اردو میں بھی یہ مفہوم یوز کر لیتے ہیں کہ ہم بات آگے کی کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم بولتے ہیں جی پیچھے یعنی آگے کو بھی اس طرح یعنی آپ یہ سمجھ لیجیے کہ انٹرچینجبلی ورڈ یوز ہو سکتا ہے یہ والا جزاکم اللہ خیر جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته